प्रोफेसर मोइन निज़ामी साहब, आपसे मैं अगला सवाल करना चाहती हूँ। गुज़श्ता कुछ सालों से अब जबकि हम मुख्तलिफ़ फेस्टिवल्स में, मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसेस में तसव्वुफ़ की बात करते हैं, सूफ़ी प्रैक्टिसेस की बात करते हैं, एहसास ये होता है कि हम सूफिया की रविश को सराहने में भी थोड़े से सेलेक्टिवनेस का मुज़ाहरा करते हैं, जिसमें हमारी सहलंगारी भी है। यानी हम उन चीज़ों को उठा लेते हैं जिसे अपनाना हमें थोड़ा आसान लगे। मसलन हम उनकी शायरी पर बात कर लेते हैं, हम उनके अशार हिफ्ज़ करके कोट कर देते हैं, लेकिन उनकी अमली ज़िंदगी में जो रियाज़त शामिल है, जो इबादत शामिल है, वो जो सारे पहलू हैं, उससे हम थोड़ा चश्म पोशी करना मुनासिब समझते हैं। या मिसाल के तौर पर आजकल बहुत रिवाज चल पड़ा है सूफ़ी नाइट का या सूफ़ी म्यूज़िक का, और वो अक्सर सूफ़ी कॉन्फ्रेंसेस का हिस्सा होती है। आज भी हम मौसीकी सुनेंगे, उससे लुत्फ़अंदोज़ होंगे, यकीनन उसके भी अपने फ़ायदे हैं, लेकिन उसके पीछे जो समा की रिवायत है और उसकी जो हकीकत है वो शायद हमारी नज़रों से नहीं गुज़रती। तो ये जो हमारी थोड़ी सेलेक्टिवनेस है, इस पर आप कुछ रोशनी डालना पसंद फरमाएंगे? मैं इस पर कोई बहुत ज़्यादा रोशनी नहीं डाल सकूँगा क्योंकि इस पर बहुत अंधेरा है। सिलेक्टिव होना फितरत इंसानी में शामिल है, और सूफ़ी बेचारे तो बहुत बाद में आते हैं। हमने तो अम्बिया के साथ भी ये किया, अदियान के साथ भी ये किया। हम ये चाहते हैं और ये करते हैं कि जो जो सहूलत है हमें, जिसमें आसानी है, वो जुज़्व दीन है, और जिसमें हमें सहूलत नहीं है, हमारे लिए मुश्किल है, वो खारिज अज़ दीन है। सूफ़ीज़म एक अलग चीज़ है मेरे ख़्याल में, मुझे मे बी आई एम रॉन्ग। तसव्वुफ़ जिसको हम कहते हैं वो एक अलग चीज़ है, हमें इसमें भी कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। सूफ़ीज़म एक तर्जमा है, एक वेस्टर्नाइज्ड नुक्ता नज़र का, एक मग़रिबी अंदाज़ फ़िक्र का, जिसमें सूफ़ी का एक तसव्वुर है कि बस वो सूफ़ी है, यानी बस ठीक है। जी हाँ, कोई सूफ़ी ऐसा नहीं हुआ। वेस्ट इस पर इन्वेस्टमेंट करता है, और जो इन्वेस्टर होता है वो अपनी इन्वेस्टमेंट से जो भी मतलूबा नताइज हासिल करना चाहता है, उसका हक़ है वो करे। मुझे उसका एक काउंटर नैरेटिव अगर देना है तो मुझे उस पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अब अगर रूमी दुनिया में बेस्ट सेलर हैं, जलालुद्दीन रूमी, जो आपके ख़ित्ते में पढ़ाए जाते थे, यहाँ आपकी पुरानी नस्लें, हर एक शख्स रूमी के नाम से वाकिफ़ था, आपको उससे काट दिया गया, फ़ारसी से काट दिया गया, आपने रिवायत से काट दिया गया, दीन से काट दिया गया, और उसके 100 साल बाद आपको वेस्ट से दरामद शुदा एक रूमी जिस तरह का उन्होंने चाहा उन्होंने पेश किया, और ज़ाहिर है अब हमारी नई नस्लें उस रूमी को पहचानेंगी जिस पर अगलों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है। हमारे अकाबिर के साथ वर्ल्ड लेवल पर यह हो रहा है कि उनमें से मिनहा करने की कोशिश की जा रही है इस्लामी अनासर को, कि इस्लामी अंसर एक ऐसा डंक है खुदा न खास्ता जो किसी इंसान में नहीं होना चाहिए, वो निकाल दिया जाए तो फिर वो सूफ़ी है। ये काम हम पंजाब में ख़ास तौर पर बुल्ले शाह के साथ करना बहुत ज़रूरी समझते हैं। अच्छा, ये कोई आज का मसला नहीं है, ये अज़ली मसला है। अल्लामा इकबाल को इसका ख़याल और एहसास हो गया था। आज से 100 साल पहले उन्होंने कहा था जलालुद्दीन रूमी के बारे में कि अफसोस है भाई हमारी कौम पर, जिसने रूमी से जिस्म का रक्स तो सीख लिया, रूह का रक्स नहीं सीखा। तो अल्लामा जो नब्बाज़ अहद थे, उन्हें इस मसले का भी एहसास था। सूफ़ियों में बहुत सारे ऐसे ग्रोह हुए जो जाली सूफ़ी हैं या सहलंगार सूफ़ी हैं, जो डॉक्टर साहिबा ने बहुत खूबसूरत लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल किया। इनको हमारी तारीख़ तसव्वुफ़ में इबाहती सूफ़ी कहते हैं, जिनके लिए सब कुछ जायज़ है, जो क़वानीन शरीयत के पाबंद नहीं हैं, और बल्कि पाबंद नहीं है उनका इनकार करते हैं। इबाहती सूफ़ी एक थिंकर है, एक फ़िलासफ़र है, एक दानिश्वर है, जिसका कोई दीन और मज़हब नहीं है।
وہ بظاہر کہتا ہے کہ انسانیت میرا مذہب ہے، وہ بظاہر کہتا ہے کہ ہم آہنگی میرا مذہب ہے، لیکن بنیادی طور پر اس کا نفس امارہ اس کا مذہب ہے، اور اس کو لیگلائز کرنے کے لیے یا اس کو چینلائز کرنے کے لیے اس کے پاس مختلف استدلال ہوتے ہیں۔ ہم نے اپنے صوفیوں کے ساتھ یہ کیا ہے، یعنی میں سما کا قائل ہوں، میں چشتی نظامی ہوں، کوئی روئے زمین کا چشتی نظامی ایسا نہیں ہے جو قائل سما نہ ہو۔ میرے لیے غذائے روح ہے سما، لیکن غذائے روح تو میرے لیے اور بہت کچھ ہے۔ سما کا ایک مستحب کی حد تک یا ایک پسندیدہ چیز کی حد تک میرے لیے وہ میرا کورس نہیں ہے۔ سما میرا لازمی پرچہ نہیں ہے، سما میرے لیے نماز، روزے اور زکوٰۃ کا متبادل نہیں ہے۔ تو پہلے مجھے بحیثیت مسلمان اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا اور پھر باقی ساری چیزیں۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ صوفیوں کے ہاتھ میں جب تک زمامے قیادت رہی، ایسی نسلیں تیار ہوتی رہیں جو معاشرے کے لیے زیادہ قابل قبول تھیں، جن میں ایکسیپٹنس بہت تھی۔ مطلب آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ بابا فرید کا کلام گرنتھ صاحب میں موجود ہو اور گولڈن ٹیمپل کا سنگ بنیاد میاں میر نے رکھا ہو، اور میں تو آج نہیں ممکن، توسہ شریف میرے پیر خانے کا پیر خانہ ہے، میں جب وہاں دیکھتا ہوں کہ 200 سال پہلے ٹلہ جوگیاں کا ایک جوگی گیا ہے توسہ شریف میں، خواجہ شاہ سلیمان توسوی نے اٹھ کے اس کا استقبال کیا ہے اور اپنے مصلے پہ بٹھایا ہے۔ آج توسہ کیا، یہاں کسی ایسے آدمی کے پاس بھی کوئی جائے جوگی یا سکھ یا کوئی جو خواجہ شاہ سلیمان کی جوتیوں کے برابر بھی نہیں ہے، تو اس کا مصلہ تو ناپاک ہو جائے گا۔ تو جب اہل ظواہر کے پاس آ گئی مذہبی قیادت تو یک دم وہ آہستہ آہستہ تدریجاً وہ چیزیں غائب ہوتی گئیں جن میں انسانیت تھی، جن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ایک جنازے کو دیکھ کے کھڑے ہو گئے، ایک صحابہ نے یہ سمجھا کہ شاید آپ کو معلوم نہیں ہے، معاذ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسے معلوم نہیں ہے؟ غالباً اس سوال و جواب میں ایک حکمت پوشیدہ تھی کہ بات ہم تک پہنچ جائے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ یہودی کا جنازہ ہے۔ آپ نے فرمایا میں اس کے باوجود کھڑا ہوا ہوں یہ جانتے ہوئے یہ ایک انسان کا جنازہ ہے۔ شیخ ابو الحسن خرقانی ان کا ایک قول ہے کہ میری خانقاہ میں جو آئے نہ اس کا مذہب پوچھو، نہ اس کا وطن پوچھو، نہ اس کی ذات پوچھو، اس کے آگے دسترخوان بچھاؤ، اس کے پاؤں دھلاؤ اور کھانا کھلاؤ اور پھر اس کے ہاتھ دھلاؤ۔ یہ بالکل غیر اسلامی چیزیں نہیں ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو نا ہم اپارٹمنٹلائزیشن کا شکار ہو گئے ہیں، ڈپارٹمنٹلائزیشن ہو گئی ہے۔ یہ فقہ ہے، یہ زہد ہے، یہ عسکریت ہے، اور یہ جناب مذہبیت ہے، اور یہ سریت ہے، اور یہ تصوف ہے، اور یہ روحانیت ہے۔ یہ سارا کچھ ایک وحدت میں ہونا چاہیے۔ اگر ہم ان کو منقطع کر کے کریں گے تو وہی کام کریں گے جو جلال الدین رومی نے کہا ہے کہ چند اندھوں نے جو ہاتھی کو دیکھا تھا، وہ جس اندھے کے ہاتھی کے جس عضو پہ پڑے تھے وہ سمجھتا تھا کہ سارے کا سارا ہاتھی یہی ہے، اور تھوڑی دیر بعد لڑائی ہو رہی تھی، اندھے آپس میں لڑ رہے تھے، ایک کہتا تھا کہ نہیں وہ تو یہ ستون کی طرح ہوتا ہے، اس نے تو ہاتھی کی ٹانگ پہ ہاتھ لگایا ہوا تھا، دوسرا اپنے بازو کے کہتا تھا نہیں ہاتھی اس طرح ہوتا ہے، اس نے سونڈ پہ ہاتھ لگایا ہوا تھا۔ رومی کہتے ہیں وہ سارے بیک وقت سچے بھی تھے اور سارے بیک وقت جھوٹے بھی تھے۔ جب تک ہم تصوف کو اور دین کو اس کی کلیت میں نہیں دیکھیں گے ہم اس کا حق نہیں ادا کر پائیں گے۔ یقین مانیے کہ جو اسلام انسانیت دوستی کا سب سے بڑا مبلغ ہے، کچھ عرصے سے اس کی ایسی صورتحال بن گئی ہے کہ وہ اب دہشت اور خوف کی علامت بنا دیا گیا ہے۔ اس میں اغیار کا قصور تو ہے، کچھ قصور ہمارا بھی ہے۔ امن نام کی کوئی چیز نہیں ہے اسلامی معاشروں میں، وہ امن نہ باہر ہے خارج میں ہے، اور نہ وہ امن اور اطمینان اور سکون باطن میں ہے، اندر کی دنیا بھی منتشر ہے۔ تو میں بالکل اس کو انڈوس کرتا ہوں کہ بالکل صوفی سماج ضرور ہے، بالکل صوفیوں کی جو آزادانہ اور کلندرانہ روش ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، سر آنکھوں پر ہے،
مگر ویسا ہو جائے، اس کیفیت میں آپ ہوں تو ویسا کریں، اور دین دین ہے اور دین سے منسلک رہیں گے۔ میرے لیے ذاتی طور پر میں اس مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہوں کہ کسی بھی نوعیت کی روحانیت جو منقطع ہے اسلام سے، وہ میرے لیے شاید کوئی بہت زیادہ پسندیدہ نہیں ہے۔ اگر اسلام ہے اور دین ہے اور اس کے مسلمات ہیں تو سب ہے، اگر وہ نہیں ہے تو کچھ نہیں۔